لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عورت پانچ نمازیں ادا کرے، رمضان کے یعنی پانچوں نمازوں سے مراد یہ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، یعنی یہ فرض نماز، تو جو عورت پانچ نمازیں ادا کرے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے، کیا عمل ہے؟ نماز کی پابندی، رمضان کے روزے، شرمگاہ کی حفاظت اور شوہر کی اطاعت. اذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها واطاعت زوجها. تو قیامت کے روز اسے کہا جائے گا جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے جس سے چاہو داخل ہو جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. قیل لها ادخل الجنة من ای ابواب الجنة شئتی، تیری مرضی جس دروازے سے داخل ہو جائے. اس روایت کو ابن حبان نے، صحیح ابن حبان میں روایت کیا ہے اور یہ درجہ صحیح کی روایت ہے.